فن مصوری سے وابستہ صادق آباد کا رہائشی عبدالجبار مشینی سہولتوں کے باعث فاقہ کشی پر مجبور ہے۔ مصور عبدالجبار آج قسم پسی کی زندگی گزار رہا ہے۔ محمد شابان رپورٹ کریں گے۔ یہ ہے صادق آباد کا رہائشی عبدالجبار، جس کے ہاتھوں سے بنے فن پارے تخلیق اور ہنر کی اپنی مثال آپ ہیں۔ عبدالجبار کے بنائی گئی پینٹنگ ملک سے باہر بھی پسند کی جاتی ہیں، مگر جدید دور میں ہاتھ سے بنی پینٹنگ اور پورٹریٹ کی اہمیت ختم ہونے لگی۔ دہائیوں سے اس فن کو زندہ رکھنے والے عبدالجبار کا کہنا ہے، جدت نے ان کے گھر کا چولہا جلانا مشکل کر دیا ہے۔ پہلے بچے آتے سے میٹرک تو باہر لکھائی سکھانا سے ڈرائنگ سکھانا سے ان کو پوچھتے نہیں، یعنی انہیں حالات خراب میں کیسے اپنا کادہ چولہا میں جلا سکتے ہیں۔ فاقہ کشی پر عبدالجبار نے حکومت سے سرپرستی کی اپیل کی ہے۔